ماني جي کے طرف مجھا آئے ایک پنچ روپے کا سرباد آیا ہے تاکہ حد قیامت اور جہاں بھی وہ آتما ہو جس کانتی میں مجھا کانتر سمار پتیل اور رویل اپنی بھائیہ کی اور سے 20 روپے کی مہاں پر جائے چلے اپتار میں پارٹی اپنگل مہاں کرتی ہے کہنا رکھیا تھے چھوٹی کے ہمارا رویل يا